आदम वो कोई दूसरा आदमी नहीं कर सकता, क्योंकि किसी का तसलसल वो नहीं है, किसी की कमिटमेंट वो नहीं है, किसी को उतना तजुर्बा नहीं है, और किसी को उस तजुर्बे की बुनियाद पर वो प्रोफेशनल नॉलेज जिसको कहते हैं पेशा बनाना जो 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 इल्म है वो नहीं है, मालूम नहीं है। तो फिर मैं अपने इस इल्म को लेकर क्या करता, मैं बैठा जाता कि मैं एक पोजिशन में बैठ के तमाशा देखता रहूँ, तो मैं उस चैलेंज को कबूल करूँ अल्लाह के फजल करता हूँ। जो है फिर मेरे साथी जो है वो सब कॉन्फ्रेंस के कार्यक्रमों की अक्सरियत गालिब अक्सरियत, अगर मैं इलेक्शन में हिस्सा न लेता और मैं वजीर आजम बनने का उनको यकीन न दिलाता तो हो सकता है कि ये इलेक्शन हम जीत तो जाते हैं लेकिन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की ये पोजिशन न होती जो जो इस वक्त पोजिशन बनी है। हम जोर तोड़ करके सर को बना सर 85 के बाद की जो आपकी सिद्धांत है उस जमाने को तजर्बात भी बना होगी आपने नहीं नहीं वो तब तजर्बात हमारे घर की बात है। देखिए उन तब तजर्बात का कोई इम्पैक्ट नहीं है, वो होते रहते हैं सियासी दुनिया में ये बातें होती रहेंगी। और मेरे बेटे के दरमियान रोज इस तरह का होता है, कई मामला पर होता है, ये कोई शायद नहीं मेरे नजर। बात इस चैलेंज की है जिससे हम गुजर रहे हैं, ये चैलेंज उस वक्त नहीं था, इतना तेज नहीं था, अब हम बिल्कुल मंजिल के करीब पहुंचे हुए हैं। अब एक छोटी सी गलती जो है एक रही इतनी गलती कि हम मुतहमल नहीं हो सकते। आजाद कश्मीर में इकतदार की जंग लड़ी जा रही है, आजाद कश्मीर के बेस कम ये लफ्ज बिल्कुल गलत है कि इकतदार की जंग लड़ी जा रही है। इस लफ्ज से जो हुरमति होती है सियासत की, जो मजबूती होती है जमहूरियत की, इस जिस सारी चीज को हम जमहूरियत कहते हैं वो तो है ही इलेक्शन लड़ने का और उसमें काम कर रहे हैं, उसको हम कहते हैं इकतदार की जंग है तो फिर करें क्या। यानी इकतदार हम हिंदू के हवाले करते हैं, हिंदुस्तान को बोला जी हम जो इकतदार की जंग लड़ रहे हैं हम नायल हैं तो और तुम कब्जा कर रहे हो आखिर, ये क्या लफ्ज है इकतदार की जंग? कोई इकतदार की जंग नहीं, इकतदार की जंग उसको कहते हैं कि जिसमें इकतदार हासिल करने वाले लोगों की जाति बरस, ये कश्मकश नजरियाती और अकीदे की कश्मकश है जिसका है। ये कश्मीर की आजादी की जंग लड़ी जा रही है, ये कश्मीर की हुर्रियत की जंग लड़ी जा रही है, ये राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की जंग लड़ी जा रही है, इसको इकतदार की जंग का नाम देने से ज्यादा बड़ी एक साथी कोई नहीं है आजाद कश्मीर। ये तो सारे सारे अवल की मर्ज ही करती, फिर कौन है जो इससे बने पर तो कहा जाए इकतदार की जंग लड़े, तो यही कहा जाएगा। अगर सबको यही कहा जाए, अच्छे से अच्छा काम करने वाले को भी कहा जाए इकतदार की जंग लड़ रहा है, बुरा काम करने वाले को इकतदार की जंग लड़ रहा है, तो फिर सही जंग कौन लड़ रहा है इसको। सदस्य आजाद कश्मीर के बेस कैंप से मकबूजा कश्मीर में जंगी आजादी लड़ने वालों को और ये पसंदों को क्या पैगाम दिया जा रहा है, इसको क्या ये पैगाम दिया जा रहा है कश्मीर को नुकसान पहुंच रहा है, ये पैगाम दिया जा रहा है कि आजाद कश्मीर में मुसलमान इस्लाम और पाकिस्तान के झंडे तले जमा हैं या क्या हैं और कश्मीर की आजादी चाहते हैं और उसका इजहार पाकिस्तान के साथ चाहते हैं, इससे बड़ा कोई पैगाम नहीं है जो उनको दे सकते हैं। ये सूर्तयाल तरीके आजादी कश्मीर के नुकसान दे, बिल्कुल नुकसान दे, इससे ज्यादा मुस्लिम सूरत आप को और हो नहीं सकती कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को एक नजरियाती जमात को कितनी बड़ी कामयाबी हुई है। और ये भी याद रखो नवाज साहब कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में वह जमात है जो मुस्तकबिल में कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला करने की सलाहियत रखती है, कोई दूसरी जमात की सलाहियत नहीं रखती, सिर्फ मुस्लिम कॉन्फ्रेंस। तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के ताकतवर होने से एक अच्छा पैगाम पहुंचना चाहिए ना, वो खराब पैगाम तो नहीं पहुंच सकता। आजाद कश्मीर जम्मू उतार और पीपल्स पार्टी अपने तौर पर एजुकेशन की मुद्दा पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या आपकी हुकूमत इस अवामी जगह का मुकाबला कर सकेगी? अभी तो रेला हमने जगह को नहीं, 40-50 अगर आदमी को रेला कहते हैं तो फिर तो और बात है, रेला तो हम ला सकते हैं अल्लाह के फजल करम से, कोई एडमिनिस्ट्रेशन न हो आजाद कश्मीर में, फिर भी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस इस पर पोजिशन में है कि कोई एजुकेशन कामयाब नहीं हो सकती, कोई रेला बजा रेला तो आप लोगों ने मनाया मतलब माफ करें आपकी गलती होती है, मगर तो आप लोग बनाते हैं जी सर जी। आपका असर यह है कि मुमताज राठौर आपके दरमियान में क्या रहता है? मुमताज राठौर के साथ हमारा मेरा रास्ता जरूर रहा है, इसलिए कि मैं सियासत में सब साथ अयाज खान के साथ रास्ता रहा है, सरदार गहू खान साहब के साथ रास्ता रहा है, मैं सियासत में दुश्मनी करने का कायल हूं और जो सियासत में बिगड़े हुए लोग हैं मैं उनकी भी इस्लाह करना चाहता हूं, लेकिन मेरा मनसब अल्लाह ताला ने ऐसा कर दिया है कि मैं सियासत में कोई खत और शिकस्त पर आदमी नहीं हूं, बल्कि मैं सियासत में एक रिफॉर्मर का एक अपने हद तक मैं नहीं कहता कि मैं कोई बड़ा रिफॉर्मर हूं, लेकिन मैं एक रिफॉर्मर की हकीकत रखता हूं, फैमिली में बड़ा मैं हूं, तो मैं उस हिसाब से मैं सब लोगों को चाहता हूं कि वो ठीक रास्ते पर रहे, इस हद तक रास्ता है, कोई और कोई खुदा ना खासा को मन की
بات نہیں ہے، کوئی تقریبی بات نہیں ہے، وہ بالکل اختیار کا، محبت کا، اپنے گھر میں جیسے کوئی میرا بیٹا بگڑ جائے تو میں اس کے ساتھ رابطہ تو نہیں چھوڑوں گا، میں کوشش کروں گا وہ ٹھیک ہوتا رہے، اس طرح کا رابطہ ضرور ہے، اس سے زیادہ کوئی رابطہ نہیں. ان کی سیاست اپنی ہماری اپنی ہے. میں ان کو کہتا رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی سیاست اس ملک کی سیاست نہیں ہے، یہ میں ان کو بربلا کہتا رہا ہوں. اور کیوں آپ اپنے آپ کو خراب کرتے ہیں پیپلز پارٹی کی؟ اس سے تو کوئی اور سیاست کرنا جائز ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی سیاست جو کہ ہماری ملک کی سیاست نہیں ہے، ان کی سیاست کا قبلہ اس ملک سے باہر ہے. تو اس لیے میں ان کو کہتا رہا ہوں کہ اپنا وقت نہ ضائع کریں، اس کا اپنی صلاحیت کا ضائع نہ کریں. اس نوجوان نے صلاحیتیں تھیں اور جس کو اس نے حالت خرج خرج کے ضائع کیا. اور یہ بات دیکھیے، اگر میں آ جا کے ہماری سے ٹکر لگاؤں، دریا میں چھلانگ لگا دوں، تو میری صلاحیتیں کیا کریں گے؟ صلاحیت تو کسی طریقے سے کام لگائی جا سکتی ہے، لیکن بے طریقہ کام کرنے سے صلاحیتیں ضائع ہوتی ہیں. اور سیاسی کارکنوں کے بارے میں میرے دل میں ہمیشہ یہ احساس رہا ہے کہ سیاسی کارکن مخالف ہو یا مطابق ہو، وہی کس ملک کا صحیح نمائندہ ہے. وہ جیسا بھی ہے اس کا اس کی عزت اور اس کا احترام کر رہنا چاہیے، اس کی صلاحیتوں کو ضائع ہونے سے بچا رہے. میری یہ کوشش سب جگہ رہی ہے، وہی کوشش کارکن کے بارے میں ہے. اور میں ابھی کوشش کروں گا کہ وہ اگر اسی طرح سے بڑھا جائے. کیا آپ نے الیکشن میں راٹھوڑ صاحب کو کچھ نشستیں دلوانے کا وعدہ کیا؟ بالکل نہیں کیا، بالکل موجود ہیں. برملا میں نے روز جبل سے کہا تھا، اور اسی پر تو بھٹو کے ساتھ میرا جھگڑا ہوا ہے. نشستوں کا اگر میں کرتا بات، 10 نشستیں بھٹو مانگ رہے تھے. میں نے کہا بھٹو صاحب آپ 40 دے جانا، میں الیکشن ہی نہیں لڑ سکتے، لیکن یہ تقسیم بھیڑ بکری والی میں نہیں کر سکتا. یہ ہمارے لوگ کارکن بھیڑ بکری نہیں ہیں کہ ان کو تقسیم کر. اسی پر تو بھٹو سے جھگڑا ہوا. آج میں کس خوشی میں ڈاکٹر صاحب کو سیٹیں پیش کرتا ہوں اور میرے کارکن معاف کر دیتے ہیں؟ جب ان کو یہ یقین ہوتا کہ میں نے یہ سیٹ چھوڑی ہے پیپلز پارٹی کے لیے تو میں زندہ رہتا ہوں، اور میرا اپنا زمین مجھے ملامت نہ کرتا. کس بات پر میں یہ سیٹیں چھوڑ دوں؟ لیکن واقعات کو بھی دیکھنا چاہیے. میری بات کوئی چیز واقعات کے خلاف اگر کوئی کہتا ہے تو غلط کہتا ہے، جھوٹ کہتا ہے. سردار صاحب خلاف میں واقعہ بات، سردار صاحب پچھلے دن آپ نے کہا تھا کہ آئی ایس آئی آپ کے خلاف سرگرمیاں بنے، اب آپ کی کیا رائے؟ آئی ایس آئی میں دوست ہو گئے ہیں تو حصہ ختم ہو گیا. دیکھیے آئی ایس آئی اس ملک کا بڑا مقتدا ادارہ ہے، اور آئی ایس آئی والوں کو بھی معلوم ہے کہ میں نے اگر کبھی کبھی کوئی خراب کیا ہے اس میں میری کوئی بدنیتی شامل نہیں آئی، میری کوئی بدنیتی شامل نہیں ہے، الگ الگ ان سے کوئی مفاد آپ سے کرنا شامل نہیں ہے. میرے اور ان کے درمیان ایک محبت کا، احترام کا، عقیدت کا رشتہ ہے پاکستان کی ایجنسی میں، اور اسی لیے صرف میں ہوں اس ملک میں باہر کہ میں سب بات کر سکتا ہوں اور اتپادن کرتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ میری کوئی ذاتی غرض نہیں ہے، میری کوئی بدیت بھی شامل نہیں ہے، کہ دوسرا کوئی مائی کلارا بھی پیدا نہیں ہوا کہ یہ بات کر کے بچ جائے. کسی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. تو ان کے ساتھ میری لڑائی بھائیوں کی لڑائی ہے، دوستوں کی لڑائی ہے، دشمنوں کی لڑائی نہیں ہے، تو اس کو مس انڈرسٹینڈ نہیں کرنا چاہیے. ان کے ساتھ میری روز لڑائی ہو سکتی ہے، روز دوستی ہو سکتی ہے. ہاں مجھے کبھی یہ یقین ہو جائے کہ یہ پاکستان کے مخالف ہیں تو پھر دوستی نہیں ہو سکتی، لیکن جو لوگ پاکستان کے ہمدرد ہیں ان میں روز بڑھائی ہو سکتی ہے، جھگڑا ہو سکتا ہے، اختلاف رائے ہو سکتا ہے، اور اس کو وہ اسی عزت کے ساتھ ایکسیپٹ کرتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں جس کے ساتھ میں اختلاف کرتا ہوں. اور یہ منفرد پوزیشن ہے اس ملک کے اندر جو کسی دوسرے کو حاصل نہیں. صاحب اختلاف اسمبلی سے باہر بیٹھے اردو لا رہے ہیں، آپ آزاد کشمیری نظام کس طرح چلائیں گے؟ بالکل چلے گا الگ سمجھتے ہیں، اگر وہ نہیں آئیں گے تو بہت منتخب ہو جائے گا. ہم کچھ اپنے لوگ اپوزیشن میں بٹھا دیں گے. پارلیمانی نظام اگر بہت ضروری تھے اس ملک کے لیے تو ہمارے کافی لوگ ہیں جو رسے تو ہمارے پیچھے ہیں، وہ تو بٹھا دیں گے، لیکن ان شاء اللہ ان کو بھی جائیں گے. افریقی اور برطانیہ ہم پارلیمنٹ ہمارے نظام سے آنے والوں کو ناراض نہیں ہٹیں گے، ان شاء اللہ ان کو لے جائیں گے. امریکی اور برطانوی مسئلہ کشمیر کا بھی حل لے کر کشمیری کی عادت سے رابطہ قائم کریں، آپ کے خیال میں اس مسئلہ کا امکانی حل کیا ہے؟ اس مسئلے کا امکانی حل یہی ہے میرے خیال میں کہ کشمیریوں کو فیصلہ کرنے کا حق دیا جائے اور وہ افغان کو کہا جائے کہ مقابلے میں امریکی اور برطانوی. میں تجدید پر ابھی کچھ نہیں کہنا چاہتا، میری کسی بات میں نے جو کہی ہے اسی پر رہنا چاہتا. تجدید کو ابھی انالائز کیا ہے آپ اس سوال مجھے آپ کو پتا ہونا چاہیے، آپ مجھے یاد جانتے ہیں. آپ اس مسئلے پر انٹرنیشنل کانفرنس کر لیں کیا اس حکومت آزاد کشمیر اس کانفرنس میں امریکی اور برطانوی کے بیچ جو ہے اسکول کے ذریعے بول رہے ہیں؟
اگر کوئی تجویز پر بات کرنا چاہے گا بڑے شوق سے بات کریں گے، امریکہ کے نمائندے بھی ہوں گے اور لوگوں سے بڑے شوق سے بات کریں گے۔ سردار صاحب، کیا سمجھتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں تحریک اپنے آپ ہی پردے میں داخل ہو چکی ہے؟ داخل ہو چکی ہے۔ ان کن علاقوں میں تحریک مسلح اور کن علاقوں پر تحریک کمزور ہے؟ یہ تجزیہ ٹھیک نہیں ہے، یہ تجزیہ کرنا ٹھیک ہے۔ کشمیر میں تحریک چل رہی ہے، جہاں نرم ہے تو وہاں سخت ہو جائے گی، جہاں سخت ہے کیا پتہ کوشش نرم کرنا پڑے، تو اس لیے یہ تجزیہ کر رہی ہے۔ آپ یہ تو کہنے کے لیے تحریک کام نہیں مل رہی، یہ کس کی تحریک ہے؟ دیکھیے، یہ تحریک نتیجہ پیش کس لحاظ سے آپ کے پاس کیا اس بات کے امکان ہے کہ موجودہ صورت حال بھارت کی سمت لوگ بھارت سے پر حوالہ ہو جائے؟ اس امکان کو مسترد نہیں کیا جا سکتا، لیکن دنیا کتنی تیزی سے تبدیل ہوئی ہے اس سے چھ مہینے میں آپ نے، تو بھارت کون ہے اور امریکہ کون ہے اور روس کون ہے؟ جب وہ لوگ نہیں رہے تو کیا بھارت؟ تو اس کا بالکل امکان ہے کہ مفت بات چیت کے ذریعے میں، لیکن چیلنج کیا ہے؟ چیلنج یہ ہے کہ ہندوستان اور پاکستان برقرار رہتے ہیں یا کشمیر کے مسئلے پر بات چیت کرتے ہیں، اور دونوں میں سے چوائس ہو جس کو مرضی کرتے ہیں، باقی سب آپشن کلوز ہوتے جا رہے ہیں ایک ایک کر۔ یہ میرا تجزیہ ہے کہ باقی سب آپشن بند ہو رہے ہیں، آپشن دو رہ جائیں گے، یا کشمیر پر بات کریں یا ہندوستان اور پاکستان دونوں کی خرابی کا انتظار کریں۔ لبریشن فرنٹ کے سوال تمام تنظیمیں لبریشن فرنٹ کے سوال تمام تنظیمیں علاقے پاکستان کی امر ہے، لبریشن فرنٹ کی کچھ سپلائی کون کر رہے ہیں، پاکستان کے اندر کرتے ہیں یا بیرون ملک بنا سکتے ہیں؟ دونوں خود مختار کشمیر کی تحریک چلانے والے لوگ علاقائی تعصبات کی بنیاد پر خود مختاری کی بات کرتا ہے، کیونکہ علاقائی تعصبات بھی مشرق میں مشرق کی دنیا میں فیشن ہے کہ سندھ دے، بنگلہ دے، سوان دے، سوان دے، سوان دے، کاشتر دے، یہ چیزیں چلایا، یہ بھی ایک وہ لوگ، ایک اور یہ لوگ جو ہیں یہ پاکستان کے مخالف ہیں، لیکن ابھی تک سمجھ میں ہے کہ ہم کشمیر ہمارے کشمیر اور یہ انہیں سالسوں کا حصہ ہے جس نے عالم اسلام کو تقسیم کیا اور گیا تھا برابر ان سالسوں کا ناسن۔ تیسرا ان پر وہ ہے جو پاکستان کی نفرت کی بنیاد پر وہ چاہتا ہے کہ کشمیر ریاست، اس نفرت میں وہ یہاں تک چلے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان اور ہندوستان دونوں نے لیکن ان کو پتہ ہے کہ یہ بات کہنے سے نقصان صرف پاکستان کا ہو سکتا ہے، ہندوستان کا کوئی نقصان نہیں ہو۔ اگر کوئی تقریری یہ کہتا ہے
ہندوستان میں گزر جائے پاکستان میں گزر جائے کوئی وہاں بیٹھ کے کہتا ہے, اگر کوئی کشمیری وہاں بیٹھ کے کہیں کشمیر میں تو اس کا ہمیں نقصان کریں گے. جس طرح یہاں بیٹھ کے کوئی کشمیری کہے کہ ہندوستان میں پاکستان نکل جائے تو ہندوستان کو کہہ کرتا ہے تو پاکستان کو پاؤ نکل جائے تو پھر ہم دیکھیں کہ کیا کرتے ہیں طاقتوں کے ہاتھ میں. تو یہ سب جان کی بچ جان کی. اور اس میں ایک چوتھا ہندوستان رہا ہے خود جب سے یہ تحریک چلی ہے اس وقت سے ہمارا ایک رمن جی کا کیا دعوے دار ہے ان لوگوں کی شروع سے ایک بات رہی ہے کہ کشمیر کو ایک الگ کے سرکے کے نام پر بنایا جائے. وہاں بیک وقت بھی لوگ کلیئر ہو گیا تو وہ بھی ایک چوتھا اوسر ہے اور وہ بھی بہت طاقتور اوسر ہے. اگر کہ آج کل ان کو زیادہ نہ پڑھ سکتے ہیں مجھے معلوم نہیں ہو, لیکن ایک زمانے میں بہت تیز نہ پڑھا سکتے ہیں کیونکہ ہندوستان کشمیر کی جو تحریک ہے اس کے بانی و بانی مشی بنیاد میں وہی لوگ تھے جنہوں نے کام کیا, ان کے سرکاری ملازم فوج میں سول میں مختلف مقامات پر جہاں سے وہ سب یہ چار بنیادی اجزاء پر مشتمل ہے اور پھر آپ اس کے نتائج اور عوام سے کیا ہوگی وہ آپ مجھے جب آگے کتنے پاکستان کے ساتھ ہمیں روایتی انداز میں کام کریں گے مسئلہ کشمیر کے بارے میں جو نیچے کام کیا جاتا ہے وہی بھارت ہے, جبکہ بھارت سطح پر دیکھنا کر رہے ہیں عالمی رائےوں کو مسئلہ کشمیر کے بارے میں جاگرت کرنے کی تھی آگاہ کرنے کے لیے آپ کیا کرنا ہوگا اس وقت کوئی شمار رکھتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ میں نے پورے پانچ چھ سالوں میں اور پہلے جو ان پانچ چھ سالوں میں ہم نے اپنا لکھا ہوا لٹریچر پھر باہر سے لوگوں کو بلایا یہاں آپ سے بلا کر اس سے بات چیت کی تو یہ بھی کہا جا سکتا کہ کشمیر کے بچے پر لوگوں کو بیٹھے اور سب کو مجھے معلوم نہیں ہے کہ ہندوستان کا بچے معلوم ہے یہ بات نہیں ہوئی. ہم نے ہزار ہاں بات کر دیا ہے کشمیر یہ ہے کشمیر کے اصل مسئلہ سمجھانے کے لیے کام کر دیا ہے اور مجھے اللہ تعالیٰ کے ہماری زبان پاکستان کی زبان ہماری زبان مسئلہ کشمیر آج اس میں جو پاکستان سے باہر رہنے والے کشمیری ہیں ان کی اپنی اپنی طریقہ کس دور میں تھے اس دور میں جب انہوں نے بڑی محنت کر کے بہت تو ان اقدامات کو پھر پاکستان کے سفارتخانے میں اور فارن آفس آج کل سامنے میں بہت کام کر رہا ہے اور ہم جو آئی سی کی کانفرنس ہوئی ہے اس میں یقیناً فارن آفس اگر ہمارا ساتھ نہ دے گا تو ہم ہمارے لوگوں کا ساتھ نہیں کر سکتے تو اس کی میں توقع کرتا ہوں جب کیا آئندہ پروگرام بن رہا ہے کہ ہر پاکستان کے وقت میں کشمیر شامل ہوگا پاکستان کو ہدایا کہ مجھے یہ جو ساتھی کانفرنس کا جواب ہے تو آپ کو ایک ساری مجموعی اپنا معاملات میں مدد کر رہے ہیں
پر یہ ایک مسئلہ ہے کہ بعض لوگوں حلقوں میں الزام ہے کہ آپ نے اپنی کابینہ میں کچھ ایسے ناصر کو ایسے لوگوں کو شامل نہیں کیا ہے جو شاید آپ کی لابی میں جیسے میں لابی کروں گا اسے مسلم کانسل مسلم کام کرتے ہوئے میں لابی کروں گا تو یہ ایسے ہی ہوگا جیسے میں اپنے بچوں کے درمیان لابی کر رہا ہوں جس سے بڑا بدگیان کوئی بات ہو سکتا ہے جو بچوں کے درمیان لابی کرے یہ الزام دینے والے جب چھوٹے ہو جاتا بچے کر سکتے ہیں آپس میں لابی لیکن باپ بچوں کے درمیان لابی نہیں کر سکتا بچے کرتے ہیں آپ کو پتا لابی کرتے میں باپ نہیں کر سکتا ممتاز میرے نزدیک آپ یقین کریں کہ جو کیبنیٹ میں وہ اتنے عزیز ہیں جتنے کہ 12 لوگ عزیز مطلب کہ 12 لوگ بعض ایسے ہی شاید ان سے بھی زیادہ عزیز ہیں غلط بات ہے ایک ادھر بیٹھے ہوئے ہیں جو باہر ہیں حکومت کے خلاف کرپشن کے انتظامات ہیں کیا آپ کی حکومت اپنا جاتا معافہ کریں گے اگر کوئی وقت بچا تو